जो फतह की दास्तां वो जो जालिमों का ज़वाल हो या रब्बी या रब्बी या रब्बी या रब्बी। यहाँ से जिंदा नहीं जाओगे सलाउद्दीन। तो यहाँ हो जाए कोई बात नहीं। सलाउद्दीन मरेगा नहीं, मैं नहीं चाहती कोई जंग छिड़ जाए जंगियों से। सलाम शाह को यहाँ इज्जत ना दी गई तो खून की नदियाँ बह जाएं। जंगियों की मौत है हम। तराबलुस से एक बड़ी फौज इधर आ रही है। हमारे लिए कुदुस पर चढ़ाई करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। जो होगा उसका सबब तुम हो। याद रख, पहले नूरुद्दीन का हाथ काटूंगा और उसके बाद तुम्हारी जबान काट दूंगा। दो तलवारें एक ही नियाम में नहीं समा सकती कभी। Haydi. Efendim Selahattin. Karatekin yüz... Kim? Melik Aslanşah. Kanlı Bernat.
Kanlı Bernard. Nurettin Zengi'den. Nurettin. Ne Selahattin? Ne Nurettin Bey? Hey! Süreyya. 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 Victoria. Ama Victoria. Süreyya. Selahattin! Süreyya. Süreyya. Ah!
Süreyya ölmüş. Karategin. Oh. Elisa! Karategin.
Arabadan insek bile bu itlerden... Haydi. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कि खुन्नी बडनार की खास सिपाही कमांडर अपने बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में सिपाहियों के साथ जंगल में बैठी होती है और वहाँ पे हम देखते हैं कि उन्हें चुप कर सलाउद्दीन अय्यूबी और उसके सिपाही भी देख रहे होते हैं। खुन्नी बडनार के ये खास कमांडर के साथ ही इस वक्त सैकड़ों की तादाद में सिपाही भी वहाँ पर मौजूद होते हैं। इसके साथ ही हम देखते हैं कि खुन्नी बडनार की इस कमांडर को कुछ शक हो जाता है और वहाँ पे हम देखते हैं कि उसके पास से एक नौजवान पैगाम लेकर आता है कि सलाउद्दीन अब कबीले से निकल चुका है। तो उसके बाद आगे से हम देखते हैं कि हमें सीन चेंज करके दिखाया जाता है कि करातेगन बाकी सभी सरदारान जंगल में एक जगह पर खड़े होते हैं और हम देखते हैं कि वहाँ पर एक सरदार हाथ कहता है कि वो असलान शाह के आदमी आ रहे हैं। तो हम देखते हैं कि 4-5 घोड़े पर सवार होकर सिपाही वहाँ पे आते हैं और उनके आने के बाद करातेगन उन्हें देख रहा होता है। उसके बाद वह सिपाही अपने घोड़े से नीचे उतर आते हैं और आगे बढ़ कर करातेगन और उसके बाकी सरदारों के पास आकर खड़े हो जाते हैं। नाजरीन इकराम, उसके साथ ही हम देखते हैं कि वो आगे आकर वहीं पर खड़े हो जाते हैं। करातेगन उनसे पूछता है तुम कौन हो? तो साथ ही वो अपनी तलवार निकाल कर एक सरदार का वहीं पर सर कलम कर देते हैं और साथ ही हम देखते हैं कि वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में उनके चारों तरफ से बसंतनी सिपाही आ जाते हैं और ये सभी सिपाही खुन्नी बडनार के सिपाही होते हैं। उसके बाद खुन्नी बडनार भी और उसके दोनों कमांडर भी अपनी तलवारों को बेनियाम करते हुए उनके चारों तरफ से आ जाते हैं और हम देखते हैं कि वो सभी सरदारान और करातेगन के सिपाहियों को घेर लेते हैं। करातेगन उन्हें देखकर परेशान हो जाता है और नाजरीन अकराम, हम देखते हैं कि खुन्नी बडनार आकर कहता है कि करातेगन आज तुम्हारा यहीं पे खत्म होगा और उसके बाद उन सिपाहियों से कहता है सिपाहियों उन पर हमला करो। तो हम देखते हैं कि उनके दरमियान एक दफ़ा फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। इधर सलाउद्दीन अय्यूबी और उसके 5 सिपाही यह मिलकर उसी जानिब आ रहे होते हैं और करातेगन के पास आ रहे होते हैं। इधर हम देखते हैं कि सलाउद्दीन अय्यूबी अपने घोड़े को तेजी के साथ भगाते हुए आ रहा होता है। इधर करातेगन और उसके सिपाहियों पर खुन्नी बडनार और उसके सिपाही एक भेड़ी के मारने हमला कर देते हैं। यूं तो कुछ हम देखते हैं कि वो तुर्क सिपाही जन के करातेगन और उसके सरदारों के सिपाही उन सलीबी सिपाहियों को ख़त्म कर रहे होते हैं। साथ ही हम देखते हैं कि खुन्नी बडनार और उसके दोनों कमांडर बड़े जालियाना अंदाज से करातेगन और उसके सिपाहियों को ख़त्म कर रहे होते हैं। इधर करातेगन अपनी तलवार को इस्तेमाल करते हुए और अपने जंगी महारत का इस्तेमाल करते हुए उन सलीबी सिपाहियों पर टूट पड़ता है और देखते देखते वो उन्हें ऐसा ऐसा ख़त्म कर रहा होता है। लेकिन उन बाज़ानदीनी सिपाहियों की तादाद कम होने का नाम ही नहीं ले रही होती और मज़ीद ही उनकी तादाद बढ़ते जा रही होती है। उसके साथ ही हम देखते हैं कि वहाँ पर मौजूद सभी सरदारान वो भी बड़ी तजर्बे के साथ और अपनी फौजी और जंगी महारत को इस्तेमाल करते हुए उन सलीबी सिपाहियों को ख़त्म कर रहे होते हैं। इधर एक तूफान के मारे खुन्नी बडनार और उसके दोनों कमांडर उन पर टूट रहे होते हैं। इधर हम देखते हैं कि करातेगन जैसे ही अपने सिपाहियों को मरता हुआ देखता है तो वो कहता है कि सिपाहियों यहाँ से भागो और सरदारान से भी कहता है कि सरदारान आप भी भागें। लेकिन वो सभी के सभी सरदारान वहाँ से नहीं भाग पाते। लेकिन करातेगन और उसके 2 और जंगजू वहाँ से आखिरकार भाग जाते हैं। जैसे दूसरे सरदारान वहाँ से भागने लगते हैं तो उन्हें खुन्नी बडनार के सिपाही आकर उन्हें तलवारों की नसर कर लेते हैं और सभी सरदारान को करातेगन के पास लेकर आते हैं और हम देखते हैं कि खुन्नी बडनार अपनी तलवार को म्यान में डालते हैं और उनके सामने आकर खड़ा हो जाता है और कहता है कि आप तुम्हें
مجھ سے کون بچائے گا؟ لیکن سب اس دوران اپنے آپ کو وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ بھاگ نہیں پاتے۔ خونی برنارڈ آگے سے مسکرا رہا ہوتا ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ خونی برنارڈ اور اس کے باقی سپاہی ان سبھی سرداران پر مسکراتے ہیں اور ان سے کہتا ہے خونی برنارڈ کہ میری بیعت کر لو۔ اس کے بعد ہمیں کچھ دیر کے بعد کا منظر دکھائی دیتا ہے کہ صلاح الدین ایوبی اور اس کے سپاہی بھی وہاں پر آ جاتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین اور اس کے سپاہی اپنے گھوڑوں سے نیچے اترتے ہیں اور آس پاس پڑی ہوئی لاشوں کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں اور ہر ایک کو ہلاتے ہیں تاکہ ان میں سے کوئی بھی ایک زندہ ہو تو ہم ان سے حملہ آوروں کی شناخت معلوم کر سکیں۔ اس طرح صلاح الدین ایوبی کے سبھی سپاہی چاروں طرف پھیل جاتے ہیں اور وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کراتیکن کا سپاہی بتاتا ہے کہ یہ صاحب حملہ کرنے والا اور کوئی نہیں بلکہ خونی برنارڈ اور اس کے سلبی سپاہی تھے۔ انہیں سننے کے بعد صلاح الدین پریشان ہو جاتا ہے اور اس کے بعد کچھ زخمی سپاہیوں کی اس کے سپاہی مرہم پٹی بننا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں کچھ قلعہ دکھائی دیتا ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سبھی سرداران کوئی ہار باندھے ہوتے ہیں اور وہ سبھی کے سبھی وکٹوریا اور خونی برنارڈ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور وہاں پہ ایک نئے سرداران کے سامنے بھی ان سب کو کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ وہ سبھی کے سبھی سرداران اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہاں پر وہ اپنے آپ کو رہا نہیں کر پاتے اور ساتھ ہی ان پر خونی برنارڈ بھی کہتا ہے کہ آپ تمہارے سردار صلاح الدین کے باری ہے اور وکٹوریا مسکراتی ہے۔ اس کے بعد ہمیں بوریا عرب دکھائی دیتا ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے نیا سردار اپنے خیمے میں بیٹھ کر تلوار کو تیز کر رہا ہوتا ہے اور اس تلوار پر لکھا ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اور ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر اس کی زوجہ وہاں پہ آتی ہے اور وہ اپنے سردار کو دیکھ کر مسکراتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آنے والے نیا سردار تلوار کو تیز کرنے کے بعد اس کے دھار کو چیک کرنے کے لیے آگے کرتا ہے اور اس کے بعد ایک دم سے کھڑا ہو کر ہم دیکھتے ہیں وہاں پر اس کا خاص سپاہی آتا ہے اور وہ خبر دیتا ہے کہ خونی برنارڈ اور اس کے بہادروں نے کراتیکن اور اس کے سبھی سرداران پر حملہ کر کے انہیں قید کر کے لے گیا ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی وہ آنے والے نیا سردار بڑا ہی غصہ کرتا ہے اور آخرکار وہاں سے ہی چل پڑتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں غازی علاقہ دکھائی دیتا ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سلطان نور الدین زنگی اور اس کے ساتھ وزیر عماد بھی ہوتا ہے، دیگر سپاہی بھی یا گئے جا رہے ہوتے ہیں تو ان کے سامنے خونی برنارڈ اور اس کے سپاہی آ جاتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر سلطان نور الدین زنگی اپنے گھوڑے روک کر اپنے گھوڑوں سے نیچے اترتا ہے اور ساتھ ہی اس کے ساتھ خونی برنارڈ بھی ہوتا ہے اور ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ خونی برنارڈ اپنی تلوار بے نیام کرتا ہے تو آگے سے سلطان نور الدین زنگی بھی خونی برنارڈ کہتا ہے کہ میں یہاں پر خون ریزی کرنے کے لیے نہیں آیا بلکہ یہ بتانے کے لیے آیا ہوں کہ آپ کے سبھی ترک سرداران میرے قبضے میں ہیں۔ اگر آپ نے کوئی بھی حملہ کرنے کی کوشش کی تو آپ کو یہ بھی ختم کر دیا جائے گا اور فتح کیا گیا غازی قلعہ میرے حوالے کرنا ہوگا۔ یہ سننے کے بعد سلطان نور الدین زنگی اپنی تلوار نیچے کر لیتے ہیں اور ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ خونی برنارڈ کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے تمہیں ایسا ہی کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد غور کے ساتھ سلطان نور الدین زنگی خونی برنارڈ کو دیکھتا ہے اور خونی برنارڈ وہاں سے واپس چل پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں بوریا عرب دکھایا جاتا ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے نیا سرداران سپاہیوں کو ڈانٹتا بھی ان سے کہتا ہے کہ آپ نے ایک غیر مانے ان خونی برنارڈ کے سپاہیوں پر حملہ کرنا ہے اور ان کو زندہ نہیں چھوڑنا، اپنے ایمان کے ساتھ اپنے حوصلے کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس سرداران کے ساتھ اس کے زوجہ بھی ہوتی ہے اور وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ عصمت خاتون اور کراتیکن بھی آ جاتے ہیں۔ کراتیکن کہتے ہیں کہ آپ کی ہمت کیسی ہوئی میرے سپاہی کو اکسانے کی؟ تو آگے سے
आने वाले नया सरदार कहता है कि अपनी तलवारें नीचे करें और उसके सिपाही उसके कहने पर तलवारें नीचे कर लेते हैं। इधर आगे से हमें कुछ किला दिखाई देता है जहाँ पर हम देखते हैं कि विक्टोरिया का आकाश पे आगे बढ़ रहा होता है तो आगे से सानिया एक सरदार के साथ वहाँ पे आ रही होती है। विक्टोरिया का खास सिपाही उससे दिखते साथ ही अपने सिपाहियों को इशारा करता है तो वह सभी के सभी सिपाही सानिया के गर्दन पर तलवार रखकर उस कार्य कर लेते हैं। तो हम देखते हैं वहाँ पर विक्टोरिया भी आती है और विक्टोरिया के साथ 4-5 उसके खास सिपाही भी मौजूद होते हैं और वो आने के बाद विक्टोरिया सानिया से कहती है कि अब तुम मौत में पहुंच चुकी हो और तुम्हारा भी बाकी साथ तुरंत की तरह ये पे खात्मा होगा। सानिया कहती है कि देखते हैं कि कौन मेरा खात्मा करेगा। आगे से विक्टोरिया मुस्कुराती और कहती है विक्टोरिया विक्टोरिया ना। तो हम देखते हैं वहाँ पर एक नया सरदार आता है और कहता है कि मैंने सानिया को बुलाया। इसके साथ ही सानिया अपने ऊपर हमला करने वाले उन बाज़ांतीनियों की पर हमला कर देती है और जल्दी दोबारा कैद हो जाती है। और वो सरदार कहता है कि सानिया को यहाँ पर मैंने बुलाया और तुम इसे कुछ नहीं कर सकती। विक्टोरिया उसके बाद अपने सिपाहियों को इशारा करती है तो वो उसके सिपाही अपनी तलवारें नीचे कर लेते हैं और उसके बाद वो और सानिया और विक्टोरिया वहाँ से चल पड़ते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि वो आने वाले नया सरदार आगे बढ़ होता है तो दूसरी जाने विक्टोरिया भी छुपते छुपाते उसके पीछे बढ़ गए थे ताकि इन्होंने जिन सरदारों को कैद किया है वो ने उनकी जगह मालूम कर सके। उसके बाद वह कमरे में दाखिल हो जाता है लेकिन पीछे से विक्टोरिया और उसके सिपाही भी आ जाते हैं और वो सानिया के गर्दन पर तलवार रख लेते हैं और उसे पकड़कर आगे लेकर आते हैं और उसे विक्टोरिया के सामने खड़ा कर देते हैं। विक्टोरिया उसे देखकर मुस्कुराती है और नाज़रीन इकराम सादी आंखों का इशारा भी करती है कि अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा। इसके बाद विक्टोरिया उन सलीबी सिपाहियों पर हमला कर देती है और उन्हें ख़त्म कर रही होती है तो उसे देखकर विक्टोरिया मुस्कुरा रही होती है कि ये अकेली यहाँ से कैसे निकले गई। इधर हम देखने के उन वहाँ पे आने वाले नया सरदार भी आ जाता है और वो होता तो मुस्लिम है। उसके बाद सानिया वहाँ से भागते हुए बलाई मंजर के ऊपर चल पड़ती है। नाज़रीन करम साथ ही हम देखते हैं कि उस पीछे मजीद बाज़ांतीनी सिपाही आते हैं। वो सरदार विक्टोरिया के पास आता है। विक्टोरिया से कहती कि तुम्हारी वो आने वाली नया सरदार औरत यहाँ से भाग निकली है। यह सुनते साथ ही वह सरदार गुस्से में आकर उसका पीछा करने लग पड़ता है। इसके पीछे विक्टोरिया मुस्कुरा रही होती है। इधर हम देखते हैं कि सलाउद्दीन अय्यूबी और उसके सिपाही घोड़ों को भगाते हुए मुसलसल सानिया की मदद के लिए बढ़े होते हैं। इधर सानिया भागते हुए किले की बलाई मंजर के ऊपर पहुंच जाती है और ऊपर आने वाले एक सलीबी सिपाही को टांग दे मारती है जिससे वो नीचे गिर जाता है। उसके बाद खुद छलांग लगाकर दूसरी मंजर पर चली जाती है और वहाँ पे मौजूद सलीबी सिपाहियों पर हमला कर देती है। और हम देखते हैं कि नीचे खड़ा होकर यह सरदार भी देख रहा था। उसके बाद वो तीर चलाता है लेकिन आगे से सानिया हट जाती है और उसके साथ ही वो तीर से महफूज हो जाती है और वो वहाँ से दोबारा भाग पड़ती है और वह सरदार भी उसका पकड़ने के लिए उसके पीछे भाग पड़ता है। इधर हम देखते हैं कि आखिरकार सानिया उस जंगल से बाहर निकल आती है और वह जंगल में तनो तना तलवार को बेनाम करते हुए भाग रही होती है। इधर सलाउद्दीन भी उस जगह पर आ रहे होते हैं क्योंकि और घोड़ों की आवाज़ सुनकर सानिया रुक जाती है और जोर के साथ पुकारती है सलाउद्दीन सलाउद्दीन। पहले तो सानिया को लगता है कि ये और कोई है और पीछे मुड़ने लगती है लेकिन सलाउद्दीन को देखकर कहती है सलाउद्दीन सलाउद्दीन। सलाउद्दीन भी अपने घोड़े को रोक लेता और कहता है सानिया सानिया तुम हो। इसके साथ ही सलाउद्दीन अय्यूबी अपने घोड़े से नीचे उतर आता है और उसके बाकी सिपाही भी और सानिया को गौर के साथ देख रहे होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि सानिया जैसे ही आगे बढ़ने लगती है तो एकदम से उसकी कमर पर एक तीर आकर लगता है। ये देखकर
صلاح الدین بڑے پریشان ہو جاتا ہے. یہ تیر مارنے والا اور کوئی نہیں بلکہ وہ سردار ہوتا ہے اور اس نے ایک زہریلا تیر ثانیہ کو دے مارا ہوتا ہے. اس کے بعد ثانیہ گرنے لگتے ہے تو آگے بڑھ کر صلاح الدین اسے زمین پر گرنے سے بچا لیتا ہے اور اسے گود میں پکڑ کر بٹھا دیتا ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی کے سپاہی آگے بڑھ کر وہاں پہ آنے والے اس نئے سردار کے ساتھ 30 سپاہیوں پر حملہ بولنے کے لیے دوڑ لگا دیتے ہیں. ادھر صلاح الدین اکیلا تنہا ثانیہ کے پاس بیٹھا ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے ثانیہ تمہیں آنکھیں بند نہیں کرنی. اس کے بعد وہ سردار وہاں سے بھاگ پڑتا ہے. ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی ثانیہ کے پاس پریشان کن حالت کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. ادھر صلاح الدین ایوبی کے سبھی سپاہی ان بازندینیوں پر کے مانند حملہ کر رہے ہوتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی کا ہر ایک سپاہی بڑے وحشیانہ اور جارحانہ انداز سے ایک قہر کے مانند اور بھیڑی کے مانند ان صلیبی سپاہیوں کو ختم کر رہے ہوتے ہیں. اور ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی کا ہر ایک سپاہی ان صلیبی سپاہیوں کو ایسا ایسا ختم کر رہے ہوتے ہیں اور اپنے سامنے آنے والے سبھی صلیبی سپاہیوں کو ختم کر رہے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے جو بھی سردار آتا ہے وہ ان سب کو ختم کر رہے ہوتے ہیں. اور صلاح الدین ایوبی کا ایک سپاہی جس کے پاس تیر کمان ہوتے ہیں وہ تیروں کے ساتھ بھی ان صلیبی سپاہیوں کو ختم کر رہا ہوتا ہے. ادھر صلاح الدین ایوبی ثانیہ کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ثانیہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا اور ساتھ ہی اسے گود میں اٹھا کر اس قبیلے کی جانب چل پڑتے ہیں. ثانیہ اس وقت بے ہوشی کی حالت میں ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ہی اس کے سپاہی بھی ان بازندینیوں کو ختم کر چکے ہوتے ہیں. اس کے بعد ہمیں ایک قلعہ دکھایا جاتا ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سبھی سرداران کو قید کر کے انہیں کھڑا کیا ہوتا ہے اور ان کے ساتھ آنے والے نیا سردار وکٹوریا اور کنی برنارڈ بھی ہوتے ہیں اور کنی برنارڈ کے اشارے پر ان سبھی سرداران کو صلیبی سپاہی بگیوں میں سوار کرنے کے لیے لے کر چل پڑتے ہیں. ادھر ناظرین اکرام ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی کے سبھی سرداران کی پہرے داری کے لیے مزید صلیبی سپاہی بھی وہاں پر چل پڑتے ہیں اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کنی برنارڈ ایک سوچ میں پڑ جاتے ہیں. اس کے بعد ہمیں غازی دکھا جاتا ہے جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ثانیہ کی ڈیتھ ہو چکی ہوتی ہے اور اسے سبھی غازی قلعے کے سرداران دفن کر چکے ہوتے ہیں اور ان کی عیادت کرنے کے بعد وہاں سے جا رہے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی اور اس کے قریبی ساتھیوں کے ساتھ سبھی سرداران وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ ثانیہ کا افسوس کے ساتھ وہاں پہ رو بھی روتے ہیں. یہاں پر صلاح الدین کی بہن اس کی والدہ اس کے والد اور جس کے ساتھ صلاح الدین ایوبی کے سپاہی بھی ہوتے ہیں اور وہاں پہ ہم دیکھیں گے شرکو وہاں پہ آتا ہے اور آنے کے بعد صلاح الدین سے کہتا ہے کہ سلطان نور الدین جنگی نے آپ کی زوجہ ثانیہ کے لیے افسوس کا اظہار کر کے مجھے بھیجا ہے. صلاح الدین آگے سے کہتا ہے جو اللہ کا امر. اس بار سبھی پریشان کن حالت کے ساتھ ثانیہ کی قبر کی جانب دیکھ رہے ہوتے ہیں. صلاح الدین سے بھی بولا نہیں جا رہا ہوتا اور وہ بھری آنکھوں کے ساتھ ثانیہ کی قبر کو دیکھ رہا ہوتا ہے. ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ عبد الرحمن کے پاس ایک سپاہی خبر لے کر آتا ہے کہ کنی برنارڈ قلعے سے باہر نکل چکا ہے. تو وہ یہ خبر صلاح الدین ایوبی کو دیتا ہے. صلاح الدین ایوبی کہتا ہے کہ ہم ثانیہ کا انتقام ضرور لیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمیں ایک منظر دکھائی دیتا ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کراتیکن کے قبیلے میں آنے والے نئے سردار کی قافلہ جا رہا ہوتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس قافلے میں 3 بگیاں بھی ہوتی ہیں اور ان کے ساتھ اس سردار کا خاص سپاہی بھی موجود ہوتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ادھر وہ سردار خود بھی ایک دوسرے مقام پر اپنے گھوڑے کو بھگاتا ہوا مسلسل آگے بڑھ رہا ہوتا ہے. ناظرین کرام ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے گھوڑے کو ایک جانب دوڑا رہا ہوتا ہے اور ادھر صلاح الدین ایوبی
اور اس کے سبھی سپاہی بھی گھوڑوں کو کرتے ہوئے مسلسل آگے بڑھے ہوتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے نئے سردار کی قافلہ جنگل میں اکیلا رواں دواں ہوتا ہے اور اس کے ساتھ 20-30 سپاہی ہوتے ہیں اور ان کے سامنے کناٹ کی لڑکی اپنے ساتھ سپاہیوں کو لے کر وہاں پہ آ جاتی ہے۔ انہوں نے دیکھ کر نئے سردار کا خاص سپاہی اپنے گھوڑے کو روک دیتا ہے اور نیچے اترتا ہے اور کہتا ہے تمہاری ہمت کیا جو میرا راستہ روکنے کی۔ ویسے وہ وہاں پہ ہم دیکھ دیں گے کھولنی برنارڈ اور اس کے وحشیانہ سپاہی بھی آ جاتے ہیں، تو آنے والے نئے سردار کے سپاہی اپنی تلوار بے نام کرتے ہوئے ان پر ٹوٹ پڑتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح دوبارہ میدان جنگ بن جاتا ہے۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ کھولنی برنارڈ اور اس کے سبھی سپاہی بڑے جالانہ اور وحشیانہ انداز سے ان مسلم اور ترک سپاہیوں کو ختم کر رہے ہوتے ہیں۔ ادھر کھولنی برنارڈ کا ہر ایک سپاہی ایک کی مانند اس آنے والے نئے سردار کے سپاہیوں کو ختم کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ ایپیسوڈ بھی یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔